ظہور کے بعد دل حرم ہو گیا، حضور کے بعد۔ اور مل کے دعا مانگتے ہیں کہ اللہ پاک ہمارے نیک اعمال کو قبول فرمائے، ہم پر اپنی رحمت کر دے، اور خصوصی طور پر جو پاکستان میں جو گرمی کی وجہ سے بے شمار لوگ بیچارے مر گئے، اتنی گرمی کے لوگوں کے انتقال ہو گیا، برداشت نہیں کر سکے، اللہ پاک ان کو بھی شہادت کا مرتبہ دے دے، ان کو اللہ میاں قبول کر لے، اور ہم سب کے بھی نیک اعمال کو اللہ میاں قبول کرے، ہمارے ملک میں اللہ پاک استحکام نازل فرمائے، اور یہ جو لوگ کوشش کر رہے ہیں استحکام لانے کی، خان صاحب کی جو جماعت ہے، ہماری پی ٹی آئی جو ہے، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک سازش کے تحت باقاعدہ طور پر ان کو ذلیل و خوار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، بات بات پہ بات کے بتنگڑ بنائے جا